اور اب میں ملتمس ہوں، مشہور و معروف، دو جسم ایک جان، المعروف امانت علی خان، غلام عباس خان صاحب، سونو مونو سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. بر محمد و آل محمد صلوات. Yeah.
Sawabejaria.
Thank you.
Oh, my God.